अस्सलाम वालेकुम ना व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक है और तबीयत से ठीक है, उम्मीद करें ने खैरत नालो सो। ते ये सारा जो है ना आज का व्लॉग अस स्टार्ट करने पे जिन्हें जिन्हें यार दोस्तों सारे जो है ना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और जल्दी नाल सब्सक्राइब कर लेवें। ते आज की जी वीडियो वो असा करें पे स्टार्ट। ते आज जो है ना असा शाहिद भाई, सोनू मलिक और हम जो है ना हमने कहीं जाना है, बस वो उनकी कॉल आई हुई है, थोड़ी देर में वो पहुंचते हैं, फिर हम जो है ना अपना सफ़र की तरफ रवाना होंगे और आपके साथ जो है ना हर तरह की बात करेंगे। इस वक्त शाहिद भाई, सोनू मलिक आ चुके हैं। अब हम अस्सलाम वालेकुम शाहिद भाई, क्या हाल है? सलाम, क्या हाल है? ठीक है। क्या हाल है सोनू भाई? आप ठीक हो? ठीक ठाक, हम अल्लाह का शुक्र तो है। आज शाहिद भाई कहाँ जा रहे हैं आप हमें लेके? आज आपने हमें टाइम दिया, आज हम आपको इधर ले चलेंगे। वैसे तो आउटिंग कर रहे हैं। अच्छा, आउटिंग करने के लिए बस व्यूअर्स, ये जो है शाहिद भाई हैं, ये आज हमें एंटरटेनमेंट करवाएंगे और जो है ना आउटिंग को आगे बढ़ाएंगे। आपने हमारे साथ इंतजार हो रहा है, वहाँ पे कुछ लोग हमारा इंतजार कर रहे हैं और वहाँ पे कुछ हमने तकरीरें करनी। शाहिद भाई हमारे साथ है, और आपको हम अच्छे लेक्चर भी देंगे। आपने हमारे साथ रहना है। तो वहाँ पे हमने थोड़ी सी आउटिंग शॉटिंग करनी है और आपको भी साथ में एंटरटेनमेंट करवाएंगे। ओके व्यूअर्स, चले हम अब अपने अच्छी बातें चलेंगी। हाँ आपने जी, देखना है और अच्छे लेक्चर भी मिलेंगे। ये शाहिद भाई आपको हर तरह से एंटरटेनमेंट करेंगे और अच्छी बातें बताएंगे। जी शाहिद भाई, चले शाहिद भाई चले। अच्छा, आज जो है ना असा बहुत इंटरेस्टिंग जो है ना सारे व्लॉग होने वाला है। आज की पर्सनैलिटी सारे नाल सोनू मलिक ते शाहिद भाई। जी शाहिद भाई, आप कुछ कहना चाहेंगे शाहिद भाई? मैं बस यही कहना चाहूँगा कि दुनिया को कोई अच्छी एंटरटेनमेंट नहीं मिल रही। जो भी सोबत है या जो भी कंपनी मिल रही है लोगों को, बुरी और बैड मिल रही है, जिससे लोगों का करैक्टर ख़राब हो रहा है, लोगों की नेचर भी ख़राब हो रही है। ये दायरे हैं, कुछ अच्छे दायरे होते हैं, कुछ बैड दायरे होते हैं, गंदे। अगर आप गंदे दायरों में दाखिल होंगे तो आपके करैक्टर भी ज़ाया होगा और आपकी पर्सनैलिटी भी ज़ाया होगी। क्या बात है, बहुत ही अच्छी सोच वाले लोगों के साथ बैठेंगे, जिससे आपकी सोच का लेवल भी बढ़ेगा और आपको कुछ अच्छी बातें मिलेगी। जब भी आप इंसान उस वक्त तरक्की करता है जब वो अपने से ऊपर वाले जो लेवल होते हैं, बड़े बड़े लोग होते हैं, उनको कॉपी करें। उनके साथ आप बैठेंगे, उनको देखेंगे कि भी कैसे लोगों ने तरक्की की या किस मकाम तक पहुँचे हैं। आप भी उनको कॉपी करेंगे तो इंशाल्लाह आप भी कामयाब होंगे। इस दुनिया में कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है मलिक साहब। मैं आपको बता रहा हूँ, दुनिया में अब मेरी भी बहुत सी ख्वाहिशें हैं। लोग हंसते हैं, सियासत करना है, सियासत बड़ा मुश्किल काम है। मैंने कहा कोई भी मुश्किल काम नहीं है शाहिद भाई, मैं आपकी बात काट रहा हूँ। दुनिया में कोई भी काम नामुमकिन नहीं है। ठीक है, आप कोशिश करें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी कोशिश का जो है ना आपको सिला देगा। और बिल्कुल अभी यहाँ पे ये भी अनाउंसमेंट होगा कि शाहिद भाई अगले इलेक्शन में MLA का कागजात जमा करवाएगा और हम इनके साथ हैं और साथ भी सपोर्ट करेंगे। ये शाहिद भाई हमारे लिए काफी काम है। अभी इसको MPA के साथ मिलवाएंगे, मरीज के पास मिलवाएंगे और इंशाल्लाह अब यासीन भाई, मैं आपको एक अच्छी बात बताना चाह रहा हूँ। इंसान अपने आप को खुद मजबूत बना ले तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपको कमज़ोर नहीं कर सकती। जब आप अंदर से मजबूत होंगे तो फिर कोई भी चीज़ नामुमकिन भी आपको नहीं नजर आएगी। आपको जब भी आप अपने अंदर कॉन्फिडेंस, अपने अंदर खुद एतमादी पैदा करेंगे तो आपको कोई भी चीज़ नामुमकिन नजर नहीं आएगी। आज जो भी लोग हैं पहुँचे हैं, उन्होंने सिर्फ कोशिश की और उस रास्ते की तरफ चले, अल्लाह ने उनको मंजिल पे पहुँचाया। बिल्कुल सही शाहिद भाई, बिल्कुल फिट कह रहे हैं। देखिए रोज़ मैं आज आपको बताता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर रहेंगे तो हम किस तरह की पर्सनैलिटी से आपको मिलवाते रहेंगे। देखिए बंदे का जो विजन है, बंदे की जो सोच है, वही सब कुछ मेन चीज़ वही करती है। ये देखें आज शाहिद भाई का विजन चेक करें, शाहिद भाई की सोच चेक करें और माशाल्लाह अल्लाह ताला इनके जो है ना ख्वाब इंशाल्लाह पूरे करेगा। बाकी आप लोगों ने देखें, आप ये देखें किन्नू के कुछ बेनिफिट्स आप बताएं कि किन्नू के क्या बेनिफिट्स होते हैं और उसके अलावा
آپ ہمیں جو ہے نا تھوڑا سا اس کے بارے میں کہ یہ انوائرمنٹ کیسا ہے، انوائرمنٹ کے بارے میں تھوڑی سی ہمیں ویریفیکیشن. آج ہم آپ کو بتائیں کہ جہاں درخت ہوں گے وہاں آپ کو آکسیجن صاف ملے گی، ٹھیک ہے جس سے آپ کے پھیپھڑے جی بہت مضبوط پاورفل ہوں گے، آکسیجن صاف اندر آپ کی جائے گی جی جس سے آپ کی صحت پہ پازیٹیو اثر پڑے گا. صحیح ہے. اور یہ تو خدا کی نعمتیں ہیں. کیا بات، اب بالکل آپ سمجھتے ہیں نا بے وٹامن، شک بے شک بے اس میں شک، وٹامن سی ہے، پانی ہوتا ہے، مالٹا یہ اللہ کی نعمت ہے، بالکل ایسے یہ ہی ہے، گردوں کو جا کے صاف کرتا ہے. بالکل ایسے مالٹا ایسے ہے جیسے سردی میں پانی کم پیا جاتا ہے. ایسے ہی ہے. آپ پانی کم جو لوگ پیتے ہیں وہ مالٹے کھا کے اپنے جسم کا پانی پورا کر سکتے ہیں. صحیح ہے. اور میں آپ کو اس کی خوبیاں یہ بتاؤں کہ یہ خون صاف کرتا ہے. ٹھیک ہے. آپ کے خون کے اندر جو کچھ بھی ہوگا، کوئی گندی چیز ہوگی جو، کیونکہ ان کا مین مقصد ہی ہے جگر کو جا کے، بالکل وٹامن سی ہے، ایسا سمجھ لیں کہ پانی آپ کے جگر جی کو جی جی بہت ہی اچھا صاف کرے گا اور صحیح جگر ریکور کرنے لگ جائے گا. ہے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ شاہد بھائی کی تھیوری ہے. آپ اگر اس کا کمپیریزن کریں تو آپ کو یہ جیسا بتا رہے ہیں سیم ایسا ہی ہوگا. ٹھیک ہے، تھوڑا سا اس میں کوئی تھوڑا بہت ڈفرینس ہو سکتا ہے، لیکن نہیں، شاہد بھائی کی اس کے بارے میں تھیوری ہے، اسٹڈی ہے، جو کچھ وہ جانتے ہیں وہ ہمیں بتا رہے ہیں. اور آپ نے بھی ان کی جو باتیں بڑے غور سے سننی ہے، کیونکہ شاہد بھائی بہت ہی نالج فل. اور ابھی ہم واک کر کے آئے ہیں، اب آپ کو دکھا نہیں سکے، سوری، واک کر کے آئے ہیں. اب یہ ٹائم ہے عصر کے بعد واک کرتے ہیں ہم. اب واک کے لازمی بعد، کیونکہ ہی آپ کا جگر گرم ہو جاتا ہے، اس کو وٹامن سی ضرورت ہوتا ہے. جو واک جب ہم واک کرتے ہیں تو وہ جگر آپ کو کیلوریز عطا کرتا ہے اور آپ اس وقت جگر گرم ہو جاتا ہے. اب اس سے ٹھنڈا کر رہے ہیں. اب ہم اس وجہ سے باغ میں آئے ہیں، گارڈن میں آئے ہیں. ہم نے صرف یہاں کے وٹامن سی اپنے جسم کو پورا کریں. یہ دیکھیں، یہ بھی سمارٹ ہے، میں بھی سمارٹ ہوں. بالکل ایسے ہے. الحمدللہ. ایکسرسائز نہ چھوڑیں. میں آپ کو تنقید کر رہا ہوں، آپ کو بہت ایک نصیحت کر رہا ہوں، یا ایسے سمجھ لیں کہ پازیٹیو آپ کے اوپر کوئی تنقید کر رہا ہوں کہ جو بھی ایکسرسائز چھوڑتے ہیں آپ کے اوپر بیماریوں کا اٹیک ہو جائے گا، جس سے آپ ویک ہو جائیں گے. اسی وجہ سے آج ہم آپ کو یہ دکھا رہے ہیں منظر. یہ منظر دیکھیں، یہ دیکھیں، ہم باغ میں گھوم رہے ہیں. تو خاص طور پر میں سٹی کے شہروں کے رہنے والے لوگوں کو کہوں گا، آپ ایک دن میں، پورے دن میں کم از کم 20-25 منٹ نکالیں اور آ کے آپ جہاں دیکھیں درخت زیادہ ہو، سبزہ زار زیادہ ہو، گرینری زیادہ ہو، جس سے آپ کا مائنڈ فریش ہو جائے. وہ کہتے ہیں نا کہ سیاحت کا مقصد یہ ہوتا ہے، نئی نئی جگہیں دیکھتے ہیں، نئے نئے درخت ہوتے ہیں، نئے نئے مقامات ہوتے ہیں، جس سے آپ کے ذہن کے خلیات کھل جاتے ہیں، آپ کو نئے نئے آئیڈیاز آپ کے ذہن میں ملتے ہیں. تو جی ویورز، اسی کے ساتھ ہی ہم جو ہے نا آج کا ولاگ اینڈ کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے ابھی گھر بھی جانا ہے. ہاں، یہ ہم ایکسرسائز کر کے ٹائم تھوڑا تھا، ہمارے پاس ٹائم تھوڑا تھا، تو سوری اس کے لیے. جو نیکسٹ ٹائم جو ولاگ بنائیں گے انشاءاللہ وہ پراپر ٹائم شاہد بھائی دیں گے. شاہد بھائی، آپ ہمارے ویورز کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ ہمارے چینل کے بارے میں کس طرح کی رائے رکھیں؟ ہاں، یہ ہے، آپ کو نیکسٹ ٹائم اگلے ولاگ آپ کو ملیں گے، اس میں بہت بہت اچھے اچھے لیکچر ہوں گے، آپ کی صحت کے بارے میں، آپ کے کریکٹر کے بارے میں، اور آپ کی ثقافت کے بارے میں، جس سے آپ کی پرسنالٹی بھی ابھرے گی، آپ کا کریکٹر بھی ابھرے گا اور آپ کی شناخت بھی بڑھے گی. لہٰذا میں یہی کہوں گا کہ اچھی کمپنی ڈھونڈیں. بالکل بالکل اچھی کمپنی ڈھونڈیں. اس لیے میں اچھا میسج بھیج رہا ہوں. کردار انسان کا وہ حسن ہے جسے کبھی زوال نہیں. آپ اچھے کردار والوں کے ساتھ بیٹھے. اسی بات پہ ہم اینڈ کرتے ہیں. اور آپ لوگوں نے جو ہے نا ہمیں زیادہ سے زیادہ سپورٹ کرنا اور سبسکرائب کرنا ہے ہمارا چینل، اور ہماری ویڈیو مکمل دیکھنی ہے. اس میں سے آپ نے جو ہے نا، تو انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے تو ہم بھی آپ کے ساتھ آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز بنائیں گے. آج سے انشاءاللہ شاہد بھائی ہمیں پراپر ٹائم دیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ان کے ساتھ کل سے ہم اپنے ولاگ کا سٹارٹ کریں گے. تو آج کے لیے فی امان اللہ. آپ لوگ ہماری زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں. ہاں، یہ آپ کا حق بنتا ہے. کیوں؟ جہاں اچھی چیزیں ملیں ویسے ہی ان کو لائک کرنا چاہیے. وہ کہتے ہیں جہاں اچھا ہو رہا ہو تو وہاں آپ دیکھیں بھی صحیح، اور دوسرے دوستوں کو بتائیں کہ ایک بار چیک تو کر لے. چیک کرنے میں کیا حرج ہے؟ آپ دوستوں کو بھی بتا دیں، اور انشاءاللہ نیکسٹ آپ کو اچھی اچھی باتیں ملیں گی.
میں کہہ رہا ہوں کہ بالکل اگر آپ دنیا کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں یا اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو انہیں اچھے میسج بھیجیں. بالکل بالکل. تو آج کا جو ہے ولاگ ہم یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں. اوکے اللہ حافظ. تھینک یو، شکریہ اوکے جناب.